देखिए सियासी सरगर्मी करना तो हर पार्टी का तो हक है। इस्लामाबाद तो लोगों ने यरगमाल तो नहीं बनाया, कंटेनर तो सियासी जमात ने तो नहीं लगाए थे, रोड तो किसी सियासी जमात ने बंद तो नहीं किए थे। पुरअमन इज्तिमा करना हर सियासी पार्टी का हक है। क्यों कंटेनर लगाते हो, क्यों आप रोड बंद करते हो? पीटीआई का हक है, एक सियासी जमात है, उसके मुंतखब लोग हैं, उसका हक है अपनी कायद के लिए रिहाई के लिए एहतजाज करते हैं, उसका कानूनी हक है। कौन होता है उसका रोड बंद करे, कंटेनर लगाए? लेकिन ज़ाहिर है यहाँ बदतरीन मार्शल है पाकिस्तान में, मुशर्रफ से ज़्यादा बदतरीन माशाल्लाह आज है, मुशर्रफ से ज़्यादा। अयूब खान से लेकर कुछ तो माशाल्लाह हमने किताबों में पढ़ा है, एक तो मुशर्रफ का हमने देखा है। मैं बतौर सियासी कारकुन कहता हूँ जो आज से मुनीर का माशाल्लाह है, पाकिस्तान का बदतरीन माशाल्लाह है जो आज है। इसलिए ये माशाल्लाह की सूरत में लोगों को सियासी आज़ादी ये नहीं देते। हम आए मामा कदीर साहब के पास, हकीकतन हम तो उस दिन भी आल पार्टीज़ इजलास हुआ, उसमें भी हमने मामा कदीर साहब की ज़रूरत को, जद्दोजहद को हमने सलाम भी पेश किया कि गुज़िश्ता 15 सालों से मुसलसल ये अपने जो हमारे पूरे बलूचिस्तान के जो लापता नौजवान हैं, मामा कदीर साहब ख़ुद भी मुतासर हुए हैं, उनके फैमिली भी, और पूरे बलूचिस्तान के लिए लापता अफराद के लिए मामा कदीर साहब की जद्दोजहद, उनकी मेहनत, उनकी कोशिश और मुसलसल 15 साल से ज़ायद कैंप का यहाँ बैठ जाना, हकीकतन हम मामा कदीर साहब को सलाम पेश करते हैं। और ये जो लापता अफराद का मसला है, बलूचिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। अब हमारी माएँ, हमारी बहनें रोज़ाना वो अपने बच्चों की बाजियाबी के लिए बाहर होती हैं, एहतजाज कर रहे होते हैं, सड़कों पर होते हैं, और वो हुक्मरान हैं सख्त दिल कि उनके जिस्मों में शायद दिल नहीं है, या उनकी मोहब्बत करने वाली माँ नहीं है, या उनकी मोहब्बत करने वाली बहन नहीं है कि वो इनकी फ़रियाद सुने, उनका दर्द सुने, उनका कर्ब सुने, फ़रियाद सुने कि उस माँ की, उस बहन की, उस वालिद की दर्द का क्या आलम होगा कि उसका बच्चा गायब हुआ हो, लापता हो कई सालों से। किसी को 10 साल हो गए, किसी को 15 साल हो गए, महीने वाले तो बहुत ज़्यादा है। और अब भी ये सिलसिला रुका नहीं है, अब भी सिलसिला मुसलसल जारी है। तो हम अपने जो मामा कदीर साहब है, उनके उनके तमाम फैमिली के लिए हमने पहले भी जद्दोजहद की बात भी की, हर वक्त हम बात करते रहते हैं। मामा कदीर साहब को याद है जब शुरू में भी हमने कराची में भी तमाम लवाकिन को हम वहाँ जमा किया था मामा की क़यादत में कई साल पहले कि भैया हमारे ये बच्चे हैं, हमारे लापता जो नौजवान है, ये हमारी बच्चे हैं, हमारे सरज़मीन के हैं, उनको बाजियाब करो। अगर किसी ने कोई जुर्म किया हो, मैं यकीन से कहता हूँ, मैं एक जमात का ज़िम्मेदार भी हूँ और मुंतखब MP हूँ, मैं कहता हूँ जितने नौजवान लापता हैं, ये जो असम्बलियों में, पार्लियामेंट में और काबीनाओं में जितने लोग मौजूद हैं, इससे बड़े मुजरिम नहीं हैं। जो हमारे वफाकी काबीना और असम्बलियों में जो मौजूद हैं, ये नौजवान इनसे बड़े मुजरिम नहीं हैं, बिल्कुल। और अगर इस मुल्क को नुकसान, मुझे यकीन है कि इन नौजवानों ने इस मुल्क को, पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचाया जिसने इस पार्लियामेंट में और काबीना में बैठने वाले लोगों ने पहुंचाया। इतने बड़े मुजरिम नहीं है कि उनको इतनी बड़ी सज़ा दी जाए। अगर जेलों में जाना चाहिए तो उनको जाना चाहिए जिन्हें गुर्बत, जहालत, बदअमनी, दहशतगर्दी, नफ़रत, तआस्सुब पूरे पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में फैला है, उनको जेलों में उनको सज़ा मिलनी चाहिए। कोई सोशल मीडिया में लाइक का बटन दबाता है तो लापता है, कोई पोस्ट शेयर करता है तो लापता है, कोई फ़ोन करता है तो लापता है, कोई किसी को फ़ोन से बात करता है तो लापता है। ये और लापता करने का और कोई संजीदगी भी नहीं है कि भाई अल्लाह के बंदे, जिसने जुर्म किया हो आपके कानून है। और ये हमारे जितने हैं मामा कदीर साहब हैं, जितने लवाकिन, उनका मौक़िफ़ ये है कि जितने लोग आप कहते हैं मुजरिम हैं, तो हम कहते हैं आपका जो अपना बना हुआ कानून है उसके मुताबिक ट्रीट करो। जो आपका अपना हुआ है, किसी ने और ने नहीं बनाया, आपने जो बनाया कानून है उसके मुताबिक उसके सलूक करो, FIR करो, थाने में डालो, जेल में डालो, अगर सज़ा होती है फांसी दो। लेकिन आपका जो बनाया हुआ कानून, जो मावरा है आइन कानून, अभी जो तरमीम पेश हुआ, जो कौमी असम्बली के लोगों ने जो तरमीम एक असम्बली में, हमने उसकी मजम्मत भी, और इस तरमीम के ख़िलाफ़ जमात इस्लामी सुप्रीम कोर्ट भी गया है अभी कि 3 महीने आप बिला किसी जुर्म के, कोई बताया 3 महीने नौजवान को लापता कर दो, कोई उसको कोई जुर्म ना हो, जो भी ना हो, 3 महीने बाद कि वो साबित हो जाए कि बेगुनाह, 3 महीने उसको तशद्दुद करो, अक़ूबत में डालो। हम जमात इस्लामी
اور حق دو تحریک انشاءاللہ ہم ماما قدیر صاحب تمام ان کے ساتھ ہیں. ہم لاپتہ افراد کا مسئلہ ہے اس کو پہلے بھی اٹھایا ہے، انشاءاللہ آئندہ بھی اٹھائیں گے، جدوجہد کریں گے. ہم نے حافظ نعیم الرحمن صاحب سے کہا ہے کہ مینار پاکستان پہ اس مسئلے کو اٹھائیں، اسلام آباد اس مسئلے کو اٹھائیں، پورا قومی مسئلہ اس کو بنا دیں. بلوچستان کا مسئلہ نہیں ہے، قومی مسئلہ ہے، پورے قومی قیادتوں کا مسئلہ ہے. یہ آصف علی زرداری صاحب کا بھی مسئلہ ہونا چاہیے، نواز شریف صاحب کا بھی مسئلہ یہ ہونا چاہیے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی مسئلہ ہونا چاہیے، حافظ نعیم الرحمن صاحب کا بھی مسئلہ یہ ہونا چاہیے، تمام قومی عمران خان صاحب کا یہ مسئلہ ہونا چاہیے. لاپتہ افراد کا مسئلہ تمام قومی قیادتوں کا مسئلہ ہونا چاہیے. یہ کوئی صوبائی مسئلہ نہیں ہے، قومی مسئلہ ہے. ہزاروں ہماری مائیں اور بہنیں تڑپ رہی ہیں. اس لیے آج میں کیمپ میں آئے ہیں اور یکجہتی کے لیے بھی، ماما قدیر صاحب کو سلام کرنے کے لیے بھی، اس کی ہمت کو. اور کوئی سیاسی کارکن 15 سال اپنے کسی حق کے لیے نہیں بیٹھا، مسلسل جدوجہد کر کے 15 سال کیمپ لگانا، یہ ایک جدوجہد ہے، ایک عزم ہے، ایک حوصلہ ہے. ہم ایک سیاسی کارکن کے ناطے ہم ان کو سلام بھی پیش کرتے ہیں، ان کی جرت کو، اس کی امت کو، حوصلے کو، اور ان کے ہم ساتھ ہیں، ہر حال میں ساتھ ہیں. جو جبر ہے، ظلم ہے بلوچستان میں، تو ہمیں پتہ ہے یہاں بات کرنا کتنا مشکل ہے، یہاں تقریر کرنا کتنا مشکل ہے، یہاں بیٹھنا، کبھی یہاں کچرا پھینک دیتے ہیں، کبھی ایک اور دیتے ہیں، کبھی گندگیاں پھینک دیتے ہیں، کبھی کیا کرتے ہیں، کبھی تصویر چوری کر کے اٹھا کر کے لے جاتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہاں حرکتیں ان کو ڈرانے کے لیے یا خوفزدہ کرنے کے لیے جو حرکتیں کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اس لیے بھی آئیں کہ اس مسئلے کو اور زور و شور کے ساتھ انشاءاللہ ہم اٹھائیں گے پورے صوبے میں، پورے ملک میں. کوئی تو نہیں ہے، لیکن جس پیمانے پر منظم انداز میں اس مسئلے کو اٹھانا چاہیے، اس میں ہم کامیاب نہیں ہوئے. یہ صرف ماما قدیر صاحب کا یا ان خاندانوں کا مسئلہ نہیں ہے جن کے بچے اٹھائے گئے ہیں. بلوچستان کی ہر سیاسی جماعت اس کو اپنا مسئلہ سمجھیں، ہر تاجر برادری اس کو اپنا مسئلہ سمجھیں، ہر ایسوسیشن اپنا مسئلہ سمجھیں. ہم ایک 1000 روپے الاؤنس تنخواہ بڑھانے کے لیے تو پورے بلوچستان کے دفاتر بند ہو جاتے ہیں، تو لاپتہ افراد کے لیے کیوں نہیں بند ہوتے؟ کیوں ہم غیرت اور عزم کا مظاہرہ نہیں کرتے؟ میرا بھائی لاپتہ ہو تو ہم سمجھتے ہیں کہ پورے بلوچستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے، تو ان کا مسئلے کو، اپنا درد کیوں ہم نہیں سمجھتے؟ جو ہمارے قبائلی لوگ ہیں، سردار، نواب وغیرہ، جو قبائلی صوبہ ہے، تو وہ کیوں اس کو اپنا، اگر مینگل قبیلے کا ایک نوجوان لاپتہ ہے تو پورا قبائل اس کو اپنا مسئلہ کیوں نہیں سمجھتا؟ قبائل لوگ، اپنے قبائل، سردار، نواب اس کو اپنا مسئلہ کیوں نہیں سمجھتا؟ سردار کا بیٹا لاپتہ ہوتا ہے تو قبیلے کا مسئلہ بن جاتا ہے، لیکن قبیلے کا نوجوان آنکھ کا تارا ہو، قبیلے کا مسئلہ کیوں نہیں ہوتا؟ اب ضرورت ہے کہ ہم سیاسی جماعتوں کو ہم نے اکٹھا کیا، ابھی 15 تاریخ کو تمام قبائلی لوگوں کو ہم اکٹھا کر رہے ہیں، پھر میں ایسوسیشن والوں کو بھی اکٹھا انشاءاللہ کریں گے، تمام اسی طرح تاجر برادری کو بھی کریں گے کہ ان لاپتہ افراد کے لیے اگر ایک کال ہو جائے تو کوئی سرکاری دفتر کھلا نہ رہے، کوئی روڈ کھلا نہ ہو، کوئی دکان کھلا نہ ہو، تب انشاءاللہ ان کو پنڈی اور اسلام آباد والوں کو پتہ چلے گا. ایک گلی کے احتجاج سے پنڈی، اسلام آباد، ایک گلی میں ماتم ہے، دوسری گلی میں ڈھول ہے، گانا ہے، تو پنڈی اسلام آباد والوں کو کس طرح ہم پیغام دیں گے؟ تو جب تک کہ پورا بلوچستان منظم ایک آواز نہیں ہوگا، اس کے لیے میری خواہش ہے ہمارے ساتھیوں کی کہ کم سے کم ہم ایک ایسا احتجاج کریں کہ کوئی پرندہ بھی بلوچستان میں نہ اڑے، تو مجھے یقین ہے کہ ہمارے بچے غائب نہیں ہوں گے. دیکھیں، 48 سے لے کر آج تک پنڈی اور اسلام آباد والوں نے آپریشن ہی کر رہا ہے. پہلا تو سوال یہ کہ آپریشن روکا کب ہے، کب یہ روکا تھا یہ؟ اور دوسرا یہ کہ اگر پنڈی اور اسلام آباد والے کے پی اور بلوچستان کے لیے جب بیٹھتے ہیں تو یہ مشورہ کبھی نہیں کرتے یہ ایپکس کمیٹی والے کہ بلوچستان میں بے روزگاری ہے، ہم روزگار دیں گے. یہ فیصلے کی توفیق نہیں ہے. کہ بلوچستان میں کرپشن زیادہ ہے، ہم یہ خاتمہ کریں گے، یہ اس بات پہ نہیں ہے. یہاں منشیات بہت زیادہ ہے، اس کا خاتمہ کریں گے، یہ نہیں ہے. اورنج ٹرین ہم نے لاہور میں بنایا، اب بلوچستان میں بنائیں گے، یہ مشورہ نہیں ہے. موٹر وے ہم نے پنجاب میں بنایا ہے، اب بلوچستان میں بنائیں گے، یہ نہیں ہے. سی پیک سے بلوچستان محروم ہے، اب محرومی دور کریں گے، یہ نہیں ہے. کہ قبرستان آباد کریں گے، یہ پنڈی اور اسلام آباد والے فیصلے کرتے ہیں کہ کوئی کور نہیں دینا ہے. جو پنڈی کے بلوچستان کے ہم نے قبرستان آباد کرنا ہے، یہ آپریشن چل رہا ہے، تو ہم اس کی ہم نے مخالفت کی ہے کہ یہ اب آج بلوچستان کو آپریشن کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے قبرستان پہلے سے نوجوانوں سے آباد ہو چکے ہیں، ماورائے قانون و آئین قتل کر چکے ہو. ابھی ہمیں روزگار کی ضرورت ہے، ہمیں عزت کی ضرورت ہے، ہمیں انصاف کی ضرورت ہے.
ہمیں سینے سے لگانے کی ضرورت ہے، ہمیں محبت کی ضرورت ہے، ہمیں گولی اور گالی کی ضرورت نہیں ہے جو آپریشن کی صورت میں پھر ہمارے ماؤں کے گودوں کو جاڑو گے، پھر ہمارے بچوں کو یتیم کرو گے، پھر ہماری بہنوں کو بیوہ کرو گے، جو پنڈی اسلام آباد والے بیٹھ کر فیصلہ کرتے ہیں۔ ہماری بہت بہنیں بیوہ ہو چکی ہیں، ہمارے بہت سارے بچے یتیم ہو چکے ہیں۔ ابھی ہمیں روزگار دو، انصاف دو، امن دو، ہمیں انصاف دو، ہمیں عزت دو، ہمیں گلے لگاؤ، محبت کی زبان میں بات کرو۔ گالی اور گولی کی زبان بہت ہو چکا ہے۔